जिल हैरान रह गई। इसने गैर इरादी तौर पर खंजर वापस खींच लिया, लेकिन कार्ल मोर ने जोर से खंजर पकड़ा और अपने सीने में घोंप दिया। खंजर की नोक इसकी जिल्द में चुभ गई और खून बहने लगा। जिल की पलकें टिमटिमा गईं, लेकिन कार्ल मोर को दर्द महसूस नहीं हुआ। इसकी आंखें अब भी गुस्से और अज़्म से भरी हुई थीं। देखो, एक बाप के तौर पर मुझे ये भी मालूम नहीं था कि मेरी एक बेटी है। एक माँ के तौर पर तुमने भी इसके साथ अच्छा सलूक नहीं किया। बच्चा तुम्हारा मकरूज़ नहीं है। वाज़िया तौर पर ये हम दोनों हैं जो बच्चे के मकरूज़ हैं। चूँकि तुम किसी को अपने साथ मरने के लिए तलाश कर रही हो, तो मैं भी तुम्हारे साथ मरूँगा। हमारी बेटी के लिए मसाइल क्यों पैदा कर रही हो? क्या तुम मुत्तफ़िक नहीं हो? इसने दोबारा खंजर को अपने सीने के साथ दबाया। आओ, थोड़ा ज़ोर लगाओ, ये अंदर चलेगा। फिर तुम खुदकुशी कर लोगी। इस तरह हम अपनी बेटी के लिए कर्ज उतार रहे होंगे। पागल! जिल ने देखा कि खंजर इसके सीने में घुस रहा है। वो इतनी खौफज़दा थी कि इसके हाथ ढीले हो गए और वो चंद कदम पीछे हट गई। इसने गुस्से से चीखा, पागल लोग, तुम सब पागल हो! लेकिन कार्ल मोर ने खंजर पकड़ा और इसे हाथ में खेलते हुए कहा, क्या तुम खुदकुशी नहीं कर रही? जिल ने इसे घूर कर देखा। कार्ल मोर ने कहा, अपनी बेटी के लिए मसाइल क्यों पैदा कर रही हो? क्या तुम इसे उदास देखना ज़रूरी है? क्या तुम अपनी बेटी की ज़िंदगी को परेशान करना बंद कर सकती हो? चंद ही अल्फाज में उसने मौजू बदल दिया। जिल अब भी कुछ कहना चाहती थी, लेकिन कार्ल मोर ने एक कदम आगे बढ़ाया और कहा, क्या तुम दोबारा पछताओगी? तो आओ, मुझे मार दो। जिल पीछे हट गई। कार्ल मोर ने एक और कदम आगे बढ़ाया। क्या तुम मर रही हो या नहीं? साफ साफ कहो, अगर नहीं तो चले जाओ। कार्ल मोर के चेहरे पर अचानक सख्ती आ गई। जिल ने देखा कि वो कितना खौफनाक है। वो इतनी खौफजदा थी कि उसका पूरा जिस्म कांपने लगा। फिर वो भाग गई। पागल लोग, तुम सब पागल हो! चूंकि मुलव्वस शख्स फरार हो चुका था, रिपोर्टर्स ने अब स्मिथ्स के घर के गिर्द के घर नहीं घेर रखा था। इसी लम्हे जोएल आगे बढ़ा और कहा, रिपोर्टर्स के लिए यहाँ आना आसान नहीं है। कैसा रहेगा सब अंदर आएं और एक प्याली चाय या कॉफ़ी पी लें। इसके साथ ही इसने नौकर की तरफ देखा। नौकर ने फौरन सब कुछ समझ लिया और सबको गर्मजोशी से खुश आमदीद कहा। कौन सा रिपोर्टर स्मिथ्स जैसे अमीर ख़ानदान से मिलने की ख्वाहिश नहीं रखता था? ये सुनकर वो बहुत खुश हुए। नौकर ने इन्हें अंदर दाखिल होने की दावत दी। अब वक्त था कि नौकर और रिपोर्टर के दरमियान ताल्लुकात मजबूत किए जाएं, ताकि रिपोर्टर्स अफवाहें फैलाने से बाज रहें। यकीनन ये सब कुछ नौकर ने खुद ही संभाला। बतौर सरबराह खानदान जोएल को अब किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं करनी थी। इसी लम्हे इसकी नज़र तानिया और कार्ल मोर पर पड़ी। जैसा कि इसने तवक्को की थी, तानिया कार्ल मोर को फ़िक्रमंद चेहरे के साथ देख रही थी। असल में वो पहले जिल के मसले को हल कर सकता था। जोएल के पास ऐसे शर्मनाक शख्स से निपटने के कई तरीके थे और यहाँ मौजूद कोई भी इसे बआसानी पीछे हटा सकता था, लेकिन किसी ने हरकत नहीं की और कार्लमोर को मौका दिया गया। इनका मकसद ये था कि वो तानिया के करीब पहुंच सके। जाहिर होता है कि ये कामयाब हो गया था। जब रिपोर्टर्स अपने मकामात पर बैठ गए तो ग्रुप दोबारा रहायशी इलाके के लिविंग रूम में वापस आया। तानिया की नज़र कार्लमोर के सीने पर पड़ी। इसने पूछा, परवीन, क्या इसकी चोटें संजीदा हैं? परवीन कुछ कहने से पहले फरीन के कुछ कहने से पहले कार्लमोर ने कहा, ये संजीदा नहीं है, बिल्कुल नहीं, सिर्फ ऊपर की जल्द है। कुछ नहीं, मैं ऐसी चोटों पर तवज्जो ही नहीं देता, ये खुद ही ठीक हो जाएंगी। इसकी बातें तानिया को हैरान कर गईं। क्या आप अक्सर जख्मी हो जाते हैं? साल भर माफिया में रहने के बाद वो कैसे जख्मी ना होता? कार्ल मोर जल्दी से सर हिलाते हुए बोला, ज्यादा नहीं, कभी कभार ही, कभी कभार, हा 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 हा। इसने अपना सर खुजाते हुए एक दयानतदाराना इजहार दिखाया। तानिया, क्या मैं तुम्हें नाम से पुकार सकता हूँ? तानिया ने होंठ सिकुड़ते हुए नाखुश होकर कहा, ये आपका मुंह है, मैं नहीं कंट्रोल कर सकती कि आप मुझे क्या कहें। अगरचे इसका लहजा अजीब था, लेकिन इसने मान लिया। कार्ल मोर खुशी से झूम उठा। उसने फौरन अपनी जेब से एक ब्लैक कार्ड निकाला और तानिया को दिया। तानिया, ये कार्ड तुम्हारे लिए है, तुम कुछ भी खरीद सकती हो, कोई हद नहीं। तानिया हैरान हुई। कार्ल मोर ने अपने हाथ में मौजूद कार की चाबियां भी इसे दे दी। ओ
اور یہ جب میں ملک واپس آیا تو میں نے یہ کار خریدی تھی۔ یہ زیادہ کارآمد نہیں ہے لیکن فی الحال اسی پر ڈرائیو کرو، اگر کوئی اور ماڈل پسند ہو تو اپنے لیے خرید لو۔ اوہ کیا آپ کو گھر چاہیے؟ کیا میں آپ کے لیے گھر خرید دوں؟ تانیہ نے اسے دیکھ کر کارڈ اور چابیاں واپس کر دیں۔ ضرورت نہیں، میں اپنے پیسے سے خرید لوں گی۔ اس کی آنکھیں کہیں اور چھلک رہی تھیں لیکن اس نے اندر سے آہ بھری۔ سچ پوچھیں تو تانیہ بچپن ہی سے ناپسند کی گئی تھی اور اس کی ماں نے اسے ہر لمحے نفرت کی نظر سے دیکھا تھا۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ اس کا والد کون ہے۔ وہ پہلے ہی اکیلے رہنے کی عادی تھی۔ وہ اس نئے والد کے ساتھ عادی نہیں ہو سکتی تھی۔ کارل مور نے ہاتھ میں بلیک کارڈ کو دیکھتے ہوئے دوبارہ تانیہ کی طرف دیکھا۔ وہ کچھ کہنا چاہتا تھا لیکن جوئل اس کے سامنے آ گیا۔ کارل مور، تانیہ میرے ساتھ ہے اور اسے کسی چیز کی کمی نہیں۔ فی الحال آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ کارل مور نے جوئل کی طرف دیکھا اور آخر کار سر ہلا کر کہا، ٹھیک ہے، میں کارڈ واپس لے لیتا ہوں۔ اس کے بعد اس نے تانیہ کی طرف دیکھا۔ اس کی بڑی خواہش سے بھری آنکھیں تھیں، جیسے وہ مطمئن ہو جائے اگر تانیہ اسے ایک اور لفظ کہہ دے۔ تانیہ نے آہ بھری، آپ اب جا سکتے ہیں۔ کارل مور نے مایوسی کے ساتھ اپنی نظروں کو نیچے کر لیا لیکن اسے معلوم تھا کہ ایسی چیزیں زبردستی نہیں ہو سکتی۔ اس کی بیٹی اب 25 یا 26 سال کی تھی اور وہ خود مختار تھی۔ اسے اب اس کی ضرورت نہیں تھی، اگرچہ وہ گزشتہ 20 سالوں کی تمام محبت دینا چاہتا تھا لیکن وہ اب اسے برقرار نہیں رکھ سکتی تھی۔ کارل مور نے اپنا سر موڑا اور دروازے کی طرف بڑھا۔ 2 قدم چلنے کے بعد اس نے واپس مڑ کر تانیہ کی طرف دیکھا۔ تانیہ نے اپنی پیشانی رگڑتے ہوئے اچانک پوچھا، اگر آپ فارغ ہیں تو آج رات کھانے پر کیوں نہیں رکتے؟ ہاں ہاں میں فارغ ہوں۔ کارل مور نے فوراً پلٹ کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ باقی سب قاتل تنظیم کے رہنما اتنا بیوقوف کیوں لگ رہا تھا؟ انٹرنیٹ پر دیکھنے پر وہ کافی ہوشیار لگتا تھا۔ پروین کے ہونٹ جنبش میں آئے۔ وہ کنارے پر بیٹھ گئی اور اپنی آنکھیں جھکائیں۔ اس نے اپنا فون اٹھایا اور کچھ چھیڑا۔ جب دوسروں نے اسے دیکھا تو وہ دوبارہ تھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ باقی سب ایک دوسرے کا سامنا کر کے بیٹھے تھے، کچھ عجیب سا محسوس کر رہے تھے۔ اچانک پروین کی انگلیاں رک گئیں۔ اس نے اوپر دیکھا اور بھویں چڑھائیں۔ تانیہ، تمہارے شناختی کارڈ پر پیدائش کی تاریخ غلط ہے نا؟ تانیہ نے ہچکچاتے ہوئے کہا، کیا غلط ہے؟ لیکن کارل مور نے کہا، یہ واقعی غلط ہے۔ جب میں تمہاری ماں کو چھوڑ کر گیا تھا تب اگست تھا۔ اس وقت اگر وہ حاملہ تھی تو اسے اگلے سال اپریل میں تمہیں جنم دینا چاہیے تھا۔ تو پھر تمہارے شناختی کارڈ پر جنوری کی تاریخ کیوں لکھی ہے؟ تانیہ حیران رہ گئی۔ کیا ممکن ہے کہ میری عمر بدل دی گئی ہو؟ میں 4 ماہ قبل پیدا ہوئی تھی۔ یہ اور بھی غلط ہے۔ پروین نے اسے دیکھا، تم اور ریانہ 1 سال سے بھی کم فاصلے پر ہو۔ اگر تمہاری ماں نے اپریل میں تمہیں جنم دیا تو اس نے ریانہ کو کیسے جنم دیا؟ ایک عورت کے بچے کو جنم دینے کے لیے کم از کم 40 دن لگتے ہیں اور دوبارہ حاملہ ہونے میں۔ تانیہ بھی حیران رہ گئی، تو پھر کیا ہو رہا ہے؟ اسی لمحے کارل مور نے بھویں چڑھائیں، کیا ریانہ اس کی سگی بیٹی نہیں ہے؟ جب کارل مور تانیہ کا ڈی این اے کروا رہا تھا تو اس نے کسی کو یہ بھی کہا تھا کہ وہ ریانہ کا ڈی این اے جیل سے لے آئے۔ ریانہ اس کی بیٹی نہیں تھی، یہ بالکل یقینی تھا۔ لیکن تانیہ اور ریانہ کی تاریخ پیدائش میں کچھ غلط تھا۔ ان دونوں میں سے ایک کی پیدائش کسی اور ماں کی ہونی چاہیے تھی، ورنہ یہ سب سمجھ میں نہیں آتا۔ آخرکار یہ ناممکن تھا کہ چل حاملہ ہو کر تانیہ کو جنم دے جبکہ ریانہ کے ساتھ حاملہ ہو۔ لیکن جب کارل مور نے یہ بات کہی تو سب نے سر ہلاتے ہوئے کہا، یہ ناممکن ہے۔ جل ریانہ کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرتی تھی اور تانیہ کے ساتھ بہت برا۔ جیسے ہی یہ خیال اس کے دماغ میں آیا، پروین اچانک کارل مور کی طرف دیکھ کر بولی، کیا آپ کو یقین ہے کہ اس وقت جس نے آپ کی بیٹی کو جنم دیا وہ جل ہی تھی؟ کارل مور کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ وہ حیران رہ گیا اور مسلسل سر گچاتا رہا۔ یہ وہی ہے، اگرچہ ہم نے 20 سال سے زیادہ عرصے میں ایک دوسرے کو نہیں دیکھا، میں اسے کسی اور کے ساتھ کیسے غلط سمجھ سکتا ہوں؟ اس کی شکل بالکل ویسی ہی ہے اور نام بھی وہی ہے۔ میں کسی اور کے ساتھ تعلق رکھنے کے بعد یہ کیسے نہ جان سکوں کہ وہ کون ہے؟ علاوہ ازیں ہم اس وقت سنجیدگی سے ڈیٹنگ کر رہے تھے۔ یہ عجیب ہے۔ پروین نے اپنی بادامی آنکھیں اٹھا کر کارل مور کی طرف ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ دیکھا۔ کارل مور نے بھویں چڑھائیں، ویسے یہ سب عجیب چیز نہیں ہے۔ کیا تم جانتے ہو، جب اس نے مجھے بتایا کہ ریانہ میری بیٹی ہے، اس نے مجھے صحیح تاریخ پیدائش بھی بتائی۔ میں نے کسی سے تحقیق کروا کے کلینک کے ریکارڈ دیکھے لیکن وہ بچی تانیہ نہیں تھی، وہ واقعی ریانہ تھی کیونکہ اس کے کان پر تل تھا۔
مزید برآں میں نے بعد میں ریانہ کے شناختی کارڈ کی معلومات چیک کی اور معلوم ہوا کہ تاریخ پیدائش دراصل جعلی تھی۔ دوسرے لفظوں میں ریانہ کا شناختی کارڈ 8 ماہ چھوٹا تھا۔ سب حیران رہ گئے۔ 25 اپریل، ہاں بالکل، کارنمور نے بھویں چڑھائیں۔ تانیہ میری بیٹی ہے، وہ صرف اپریل یا مئی میں پیدا ہو سکتی ہے۔ ریانہ بھی اسی سال اپریل میں پیدا ہوئی۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ جل نے جڑواں بچوں کو جنم دیا جن میں ایک میری ہے اور دوسری نہیں؟ کیا یہ ممکن ہے؟ پروین نے بے الفاظ انداز میں سے دیکھا۔ منطقی طور پر دیکھا جائے تو یہ ایک موقع ہے، بس یہ بہت نایاب ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر اس ماں اس کے 2 انڈے تھے اور اس نے اپنا جملہ مکمل نہیں کیا تھا۔ کارنمور فوراً سمجھ گیا اور غصے سے لال ہو گیا، یعنی یہاں تک کہ اگر میں اس وقت نہیں گیا ہوتا تب بھی اس نے مجھے دھوکہ دیا۔ ایک ہی وقت میں 2 بچے پیدا ہونا صرف یہ معنی دے سکتا ہے کہ وہ ایک وقت میں حاملہ ہوئی۔ جل اس سے 2 دن سے بھی کم عرصے کے لیے ساتھ رہی اور وہ پہلے ہی اس جونز والے کے ساتھ تھی۔ یہ حقیقت میں ایک بڑا ذلت امیز معاملہ تھا۔ اس کے ارد گرد کے لوگ بے الفاظ رہ گئے۔ پروین اچانک اس شخص پر ترس کھا گئی جسے دھوکہ دیا گیا تھا، لیکن ایک ہی وقت میں 2 مردوں کے بچوں کے ساتھ حاملہ ہونے کا امکان بہت کم ہوتا ہے۔ کیا واقعی جل کے ساتھ ایسا ہوا؟ جونز خاندان جل نیچے ماڈ کے ساتھ گھر واپس آئی۔ مسٹر جونز صوفے پر بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے اس کی حالت دیکھی تو مسکرا کر بولے، تمہیں ٹھکرا دیا گیا ہے نا؟ میں نے تمہیں کہا تھا کہ نہ جاؤ۔ کارنمور پہلے ہی حقیقت جان چکا ہے، پھر تم یہاں کیوں بھاگ رہی ہو؟ جل نے اس کی طرف تیز نظر ڈالی۔ کس نے کہا کہ آپ بیکار بنیں؟ آپ اپنی بیٹی کو بچا بھی نہیں سکتے۔ اگر ہماری بیٹی نہ ہوتی تو میں اس سے جھوٹ بھی نہیں بولا ہوتا۔ مسٹر جونز نے طنزیہ انداز میں کہا، جھوٹ بولنا ٹھیک ہے، میں بس اس بات سے ڈرتا ہوں کہ وہ لوگ اس وقت جو ہوا معلوم نہ کر لیں۔ جیسے ہی اس نے یہ کہا جل کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ وہ اچانک کھڑی ہوئی اور تھوک نگلتے ہوئے بولی، نہیں، یہ ممکن نہیں۔ مسٹر جونز نے کہا، آپ نے اسے نرسنگ ہوم کے بارے میں بتایا؟ ہم نے اسے منانے کے لیے کوئی ریکارڈ نہیں مٹایا۔ کیا وہ لوگ شک نہیں کریں گے؟ جل نے اپنے ہونٹ سختی سے دبائے۔ وہ بہت پر اعتماد تھی۔ اگر وہ مشتبہ ہوں تو کیا ہوا؟ وہ کبھی سچ کے بارے میں نہیں سوچیں گے۔ جب مسٹر جونز نے یہ سنا تو اس نے کچھ جواب نہیں دیا، البتہ وہ ابھی بھی گہری نظر سے اسے دیکھ کر طنزیہ انداز میں مسکرایا، پھر اٹھا اور بیڈ روم کی طرف چل دیا۔ جل اس کے پیچھے پیچھے چلتی ہوئی بولی، اگر تانیہ میری بیٹی کو بچانے میں میری مدد نہیں کرے گی تو میں یہ بات نہیں چھوڑوں گی۔ آپ اتنے بیکار کیوں ہیں؟ اگر میں آپ کی جگہ ہوتی تو میں اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے اپنی ساری دولت بھی قربان کر دیتی۔ ڈھٹ! مسٹر جونز نے اپنی مٹھی دیوار سے مار دی اور جل کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بس کرو، ریانہ خاندان میں اکیلی نہیں ہے، باقی ہمیں بھی زندہ رہنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ریانہ کو آپ نے بچپن ہی سے بہت زیادہ لاڈ پیار دیا ہے۔ وہ ہمیشہ سے تانیہ سے ہر معاملے میں آگے رہی ہے۔ وہ خود کو بڑائی سے کیسے نہ سمجھے، حتیٰ کہ آج بھی وہ اپنی ذات پر غور نہیں کرتی۔ اس نے جل کی طرف دیکھا، میں آپ سے التجا کر رہا ہوں، رک جائیں، میں ابھی بھی اپنی زندگی کے آخری دنوں میں سکون سے رہنا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ مڑ کر چلا گیا۔ جل نے اسے گھورتے ہوئے اپنی مٹھی مضبوطی سے بند کر لی۔ آخر وہ اپنی آخری عمر میں سکون سے رہنا چاہتا ہے تو وہ اپنی بیٹی کو نہیں بچا سکتا؟ بالکل نہیں۔ اسمتھس کے گھر کھانے کے بعد کارنمور کے پاس اس بار رکنے کی کوئی وجہ نہیں تھی۔ وہ صرف مجبوراً جا سکتا تھا۔ جانے سے پہلے اس نے کہا، تانیہ نے اسے روک دیا، مجھے کل کام کرنا ہے۔ کارنمور نے بات سمجھ لی، ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا۔ جب وہ چلا گیا تو تانیہ نے ایک سکون کا سانس لیا۔ پروین نے اسے دیکھا، اگر کوئی آپ کے ساتھ اچھا سلوک کر رہا ہے تو آپ کیوں ناخوش ہیں؟ تانیہ کے ہونٹوں کے کونے کھنچ گئے۔ اگر انکل ایان آپ کے ساتھ اتنے جوش و خروش سے پیش آتے تو کیا آپ انہیں سنبھال سکتی تھی؟ پروین یہ سوچ کر لرزنے سے خود کو نہیں روک سکی۔ خوش قسمتی سے ایان زیادہ محتاط تھے، ورنہ اسے ہر وقت سردرد ہوتا۔ دونوں تینوں بچوں کو اوپر لے گئے۔ ثالث کھڑا ہوا اور جانے ہی والا تھا کہ اچانک جوئل نے کہا، مسٹر مہدی، پروین جاگی ہوئی ہے، کیا آپ واپس نہیں جائیں گے؟ ثالث نے بغیر شرمندگی یا وقفے کے کہا، ہمیں اسے ابھی بھی 2 دن تک مانیٹر کرنا ہے۔ اور شمائل اور حارث مہدی کے پاس واپس نہیں جا رہے تو؟ جوئل کے ہونٹ کے کونے سکڑ گئے۔ اسی لمحے ثالث کا فون اچانک بجا۔ اس نے فون اٹھایا۔ دوسری طرف ایک عورت کی آواز سنی، ویسے ثالث، میرے بڑے بھائی، آپ چند دن سے گھر نہیں آئے، کیا آپ نہیں جانتے کہ کوئی آپ کا انتظار کر رہا ہے؟
یہ آواز سن کر سالس کے عام طور پر ہلکے اور سرد ابرو سکڑ گیا اور وہ نرمی سے ڈانٹتے ہوئے بولا، صحیح بولیں۔ ہاں، وہ آواز سست اور دلکش تھی، اس میں ہلکی سی دلکشی کی جھلک تھی۔ اس نے ہنستے ہوئے کہا، میں ہمیشہ اس طرح بات کرتی ہوں، کیا آپ ابھی تک عادی نہیں ہوئے؟ سالس، آپ کب واپس آئیں؟ جب مجھے آپ کی یاد آئی۔ اس کے چہرے کا اظہار اور بھی سرد ہو گیا۔ جب آپ بات کرنا سیکھ جائیں تب مجھے کال کریں۔ اس نے فون بند کر دیا۔ مہدی کے گھر ماریسا مہدی نے فون کو گھورتے ہوئے ہونٹ جوڑے۔ اس کے سامنے مسز مہدی شکایت کر رہی تھی، کیا آپ نے سنا؟ وہ اس عورت کے سحر میں اس قدر مبتلا ہے کہ وہ حارث کے ساتھ اسمتھس کے پاس رہا اور واپس نہیں آنا چاہتا۔ میں نے سنا ہے کہ وہ اس عورت کے بچے کی دیکھ بھال بھی کر رہا ہے۔ مہدی کے گھر کے سربراہ کے طور پر وہ نہ صرف اس عورت سے شادی کرنا چاہتا ہے جس نے کسی اور کا بچہ پیدا کیا، بلکہ اس عورت کی بیٹی کے ساتھ بھی اتنا اچھا سلوک کرتا ہے۔ کیا یہ درست ہے؟ حارث بھی، مجھے نہیں معلوم کہ اس عورت نے میرے حارث کو کیا دیا۔ وہ اس عورت کی بیٹی کے ساتھ بہت اچھا ہے۔ ہر روز وہ اسے اپنی بہن کہتا ہے۔ ماریسا، آپ کے بڑے بھائی کے ساتھ آپ کا تعلق بہترین ہے۔ آپ کو میری مدد کر کے اسے قائل کرنا ہوگا۔ ماریسا نے اپنے ناخنوں کے ساتھ کھیلتے ہوئے کہا، وہ صرف دو لڑکیاں ہیں، ایک بڑی اور ایک چھوٹی۔ وہ میرے بڑے بھائی اور حارث کو پکڑنا چاہتی ہیں۔ میں سب سے چھوٹی سے کل ملاقات کروں گی۔ یہ سن کر مسز مہدی نے ایک سکون کا سانس لیا۔ جب ہناز مہدی چلی گئیں تو مسز سالس کے بٹلر نے پوچھا، مسز مہدی، کیا آپ کو لگتا ہے کہ محترمہ ہناز یہ کر سکتی ہیں؟ مجھے کیوں ایسا لگتا ہے کہ وہ زیادہ پرواہ نہیں کرتی؟ مسز مہدی نے سر جھکایا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ بچپن سے ہناز کا اس خاندان میں سالس کے ساتھ بہترین تعلق رہا ہے۔ اگرچہ وہ نہیں کہتی، لیکن کب ایسا ہوا کہ وہ کسی بڑی مقدار میں تحائف لائے بغیر واپس آئیں؟ خاص طور پر حارث کے لیے، جتنا وہ باہر غیر رسمی لگتی ہیں، دل کے اندر اتنی ہی فکر مند ہیں۔ فکر نہ کریں، وہ اپنے بڑے بھائی کو تکلیف میں نہیں پہنچنے دیں گی۔ بٹلر نے ایک سکون کا سانس لیا۔ مسٹر مہدی کے لیے واقعی یہ بہت مشکل ہے کہ وہ اس شخص کے بارے میں اتنی پرواہ کرتے ہیں۔ مسز مہدی نے سانس بھرا۔ ہاں، شروع میں انہیں صرف تھوڑا سا پسند تھا تو میں نے چھوڑ دیا، لیکن دیکھیں اب وہ کس حد تک دیوانہ ہو گئے ہیں۔ وہ حارث کے ساتھ اسمتھس کے گھر رہ رہے ہیں۔ اگر یہ بات باہر نکل گئی تو وہ بہت مذاق بن جائے گا۔ بٹلر نے بار بار سر ہلایا۔ مسز مہدی نے کہا، میں صرف چاہتی ہوں کہ حناز قیادت کریں۔ بٹلر خود کو روک نہ سکا اور بولا، کیا آپ اس بات سے نہیں ڈرتی کہ وہ دشمن کے ساتھ ہو جائیں؟ بچپن سے وہ ہمیشہ مسٹر مہدی کی سب سے بڑی مددگار رہی ہیں۔ جب سالس چھوٹے تھے وہ ہر چیز قاعدے کے مطابق کرتے تھے۔ کبھی کبھار جب وہ شرارت کرتے ماریسا ان کی مدد کرتی۔ یہ بالکل اس طرح تھا جیسے وہ 4 سال کے تھے اور زیادہ شکر اور تیل والے نمکین کھانے چاہتے تھے۔ مسز مہدی اور مسٹر مہدی اس سے متفق نہیں تھے۔ جب پورا خاندان اس کی نافرمانی کرنے سے ڈرتا تھا تب صرف ماریسا جرأت کر کے چھپ کر انہیں کھانا کھلاتی۔ مہدی کی واحد بیٹی ہونے کے ناطے ماریسا گھر میں بہت پیاری سمجھی جاتی تھی۔ جب وہ بڑی ہوئیں تو زیادہ اور زیادہ نٹکھٹ ہو گئیں۔ اگرچہ سالس ہمیشہ انہیں ڈانٹتے، سب جانتے تھے کہ دونوں کا تعلق بہت اچھا ہے۔ مسز مہدی مسکرائیں۔ اگر کوئی اور ہوتا وہ یقینی طور پر ان کی حمایت کرتی، لیکن اس ہاں یہ مختلف ہے۔ ہناز ایک کامل پسند انسان ہے۔ ان کے دل میں حارث ان کا بھتیجا ہے۔ پھر بھی جو عورت حارث کو پیدا کر چکی ہے وہ واحد بہو ہے جسے وہ قبول کریں گی۔ نوکر نے فوراً سر ہلایا اور مسکرایا۔ مسز مہدی واقعی سمجھدار ہیں۔ اگلے دن اسمتھس کے گھر کے لیونگ روم میں ماریسا وہاں شاندار انداز میں بیٹھی اور ارد گرد نظر دوڑا رہی تھیں۔ لوئس جو گھر میں رہتا تھا ان کی تفریح کر رہا تھا۔ بڑی بہن ماریسا، آخرکار آپ واپس آ ہی گئی۔ ماریسا فوراً مسکرائی۔ آپ کو بھی میری یاد آئی؟ لوئس نے سر ہلایا۔ ہاں بالکل، ماریسا نے اپنی بھویں اٹھا کر دلکش انداز میں پوچھا، واقعی کتنی یاد آئی؟ ماریسا نے دوبارہ اس کی طرف دیکھا۔ آپ تو اب بالغ ہو گئے ہیں، ہے نا؟ ابھی تک کنوارے ہیں؟ لوئس کا چہرہ فوراً لال ہو گیا۔ بڑی بہن ماریسا نے تھوڑا سا آگے جھک کر اسے چھیڑا، آپ کی ابھی تک کوئی گرل فرینڈ نہیں؟ کیوں نہ میں آپ کے لیے ایک ڈھونڈ دوں؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ لوئس کافی عرصے سے جانتا تھا کہ ماریسا حلقے کی مشہور کھلاڑی ہیں، لیکن اس نے نہیں سوچا تھا کہ وہ اسے ایک بھی موقع نہیں دیں گی۔ وہ صدمے سے کھڑا ہوا اور کچھ کہنے ہی والا تھا کہ اوپر سے ایک ٹھنڈی
डांट सुनाई दी, सही तरीके से बात करो। जब मरीसा ने ये सुना तो वो फौरन सीधी हो गई और ऊपर की तरफ देखा। उन्होंने देखा कि सालिस सर्द और संजीदा अंदाज में नीचे आ रहे हैं। मारिसा ने जवाब दिया, बड़े भाई मैं सही तरीके से बात कर रही हूँ। सालिस ने भवें चढ़ाई और डांटा, तुम लड़की हो, क्या तुम अपने अल्फाज में ज्यादा एहतियात नहीं कर सकती? उन्होंने लोइस की तरफ एक नजर डाली और कुछ न कहा। मारिसा ने कंधे उचकाए, ओ हम अभी अभी अलग हुए हैं। सालिस ने एक गहरा सांस लिया और दिल में उदासी को दबाया। वो इनके सामने बैठ गए। तुम अब जवान नहीं हो, क्या तुम संजीदा ताल्लुक नहीं तलाश सकती? मारिसा, मैं हर बार बहुत संजीदा हूँ। सालिस वाकई इस खिलाड़ी बहन के सामने कुछ नहीं कर सकते थे। उन्होंने अपना माथा छुआ। मारिसा पहले ही झुक चुकी थी। सालिस, आप बूढ़े नहीं फिर इतने मोहतात क्यों हैं? जब आप इतने मोहतात हैं तो फिर इतनी गर्लफ्रेंड कैसे मिली? सालस ने इनकी तरफ देखा। कौन सी गर्लफ्रेंड? मारिसा खुश हो गई। मुझे मालूम था आप संजीदा नहीं हैं, बस उसके साथ खेल रहे हैं, है ना? लेकिन जैसे ही वो बोली, सालिस ने कहा, वो तुम्हारी भाभी हैं। मारिसा ने आंखें सिकुड़ी और नाखुश होकर कहा, भाभी? सालिस ने सर हिलाया। मारिसा कुछ कहने ही वाली थी कि सालिस ने इन्हें खबरदार करने वाली नजरों से देखा। एहतराम रखो, ठीक है? उन्होंने वो अल्फाज निगल लिए जो मुंह से निकलने वाले थे। इसी वक्त ऊपर का दरवाज़ा दोबारा खुला। हारिस ने मैथमेटिकल ओलंपियाड का किताबचा नीचे लेकर आया। जैसे ही वो नीचे आए, मारिसा खुश होकर दौड़ी, उन्होंने गले लगा लिया। आह मेरे प्यारे बच्चे हारिस, मुझे आपकी बहुत याद आई। हारिस का जिस्म जम गया। उन्होंने संजीदगी से पुकारा, आंटी मारिसा। अरे! मारिसा ने ऊपर देखा, आप वालिद के साथ क्यों नहीं आए? हारिस ने संजीदगी से जवाब दिया, ओह! क्योंकि मैं अपनी माँ के घर पे रहता हूँ। मारिसा बेज़ुबान हो गई। उन्होंने सालिस की तरफ देखा, जिसके चेहरे पर कोई रद्द-ए-अमल नहीं था। वो दोबारा सिर्फ हारिस की तरफ देख सकती थी। आपकी मम्मी कहाँ है हारिस? मम्मी और छोटी बहन अभी सो रही हैं। मैं फ़िक्रमंद था कि मेरा होमवर्क इन्हें परेशान करेगा, इसलिए मैं नीचे आ गया ताकि इसे कर लूँ। वो अभी भी सो रही हैं। ये औरत और उसकी बेटी वाक़ई सुस्त हैं। इस वक़्त ऊपर से दरवाज़ा दोबारा खुलने की आवाज़ आई। फिर शुमाइल की प्यारी आवाज़ सुनाई दी, भाई आपने मुझे क्यों नहीं जगाया? हारिस ने अपनी बहन की तरफ देखा और फिर अपनी आंटी की तरफ। वो जल्दी से मैथ ओलंपियाड की किताब नीचे फेंक दी। जैसे ही शुमाइल नीचे जाने वाली थी, वो दौड़ कर आया और उसे रोका। शुमाइल, आंटी मारिसा यहाँ हैं। शुमाइल, वो अपना सर बाहर निकाल कर नीचे देखने वाली थी कि हारिस ने इसे रोका। शुमाइल ने हैरानी से पूछा, हारिस? हारिस, क्या वो अच्छी नहीं है? हारिस कुछ लम्हे खामोश रहा, फिर सर हिलाया। ये बात नहीं है, दरअसल बात ये है कि आंटी मारिसा थोड़ी अजीब हैं, तुम इनसे दूर रहो। मारिसा, जो दोनों बच्चों की बातें नीचे सुन रही थीं, बेज़ुबान रह गईं। इन्हें क्यों लगा कि इन्हें हक़ीर समझा जा रहा है। वो खड़ी हुईं। हारिस, तुम्हें क्या हो गया है? क्या तुम मेरे बारे में ऐसे बात कर रहे हो? नीचे आओ। हारिस ने शुमाइल की तरफ देखा और उसे इशारा किया कि वो वापस अंदर चली जाए। फिर वो आहिस्ता-आहिस्ता नीचे आया। जैसे ही वो नीचे आया, इसने मारिसा को मद्धम मुस्कुराहट के साथ इसे देखते पाया। हारिस, आओ। हारिस इसके सामने खड़ा हुआ। अगले लम्हे मारिसा ने अपने शैतानी पंजे बढ़ा दिए। आओ, पतलून उतारो, देखना है कि तुम बड़े हो गए हो या नहीं। हारिस, वो मुड़ा और भाग गया। मारीना इसे पकड़ना चाहती थी, लेकिन सालिस ने रोक दिया। रुको। हारिस ऊपर गया और एक सांस छोड़ा। इसने अपना सर झुकाया और सालिस की तरफ देखा। वाकई, सालिस ने कहा, हारिस, अंदर जाकर अपनी बहन का ख्याल रखो, अपनी मम्मी और बहन को ना आने दो। ठीक है वालिद। इसके बाद हारिस ने बेडरूम का दरवाज़ा खोला और अंदर गया। मारिसा बेजुबान रह गई। इसने अपनी भवें उठाई और ऊपर देखा। फिर वो सालिस के पास बैठी और इनकी बाजू पकड़ लिया। सालिस, आप नहीं बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ दे रहे, मैं इसे खा नहीं सकती। सालिस को थोड़ा-सा अजीब लगा कि वो इतनी करीब है, हालाँकि वो और मारिसा सिर्फ़ मामूली बहन-भाई थे। वो फिर भी इसकी बाजू उसने फिर भी इसका बाजू नीचे धकेल दिया। तुम इसे खा नहीं सकती। बस ये काफ़ी था कि परवीन ने इसे खाया नहीं। लेकिन सालिस को जो फ़िक्र थी वो ये थी कि इसकी छोटी बहन परवीन को गलत रास्ते पर लगा सकती है। मारिसा को लड़कों में दिलचस्पी है और किंडरगार्टन से ही इसके बॉयफ्रेंड्स रहे हैं। जो भी अच्छा लगने वाला लड़का मिल जाए, इसके साथ उठक-बैठक कर लेती थी। शुमाइल जिसे अपने चेहरे की वजह से हमेशा कॉम्प्लेक्स रहता है, कहीं वैसी ही ना बन जाए। परवीन ने अभी तक ऐसी कोई दिलचस्पी ज़ाहिर नहीं की थी, लेकिन वक़्त के साथ क्या पता अगर वो भी बिगड़ गई तो।
सालिस ने यही सोचकर ये खतरा शुरू से ही खत्म करने का इरादा किया था। ऊपर से वो किसी सूरत मारिसा और शुमाइल को एक दूसरे के करीब नहीं आने देगा। मारिसा ने इसकी तरफ देखा और आंखें जरा सुकेड़ ली। जब भी इसका नाम आता है, सालिस हमेशा संभल कर बात करता है। वो जानती थी कि इसकी तबीयत के मुताबिक वो शुमाइल को तो छोड़ो, फरवीन तक को देखने की इजाजत नहीं देगा। मारिसा ने नाक सुकेड़ी और खड़ी होते हुए हल्की सी कमर हिलाई। तो तुम मुझे इसे देखने नहीं दोगे? चलो ठीक है, लेकिन मेरा भी दिल चाह रहा था कि देखूं आखिर वो कौन सी हसीन परी है जिसने मेरे भाई को इतना बेहाल कर रखा है। वैसे भी सुबह के वक्त फारिग हूँ, दोपहर को बस एक मीटिंग है, मैं यहीं बैठी रहती हूँ। देखते हैं वो दोपहर तक सोती रहती है या नहीं। सालिस कुछ लम्हों के लिए खामोश रहा, फिर अचानक खड़ा हुआ। ठीक है, जो चाहो करो, मैं पहले ही जा रहा हूँ। मारिसा सालिस ऊपर गया और मेहमान कमरे के स्टडी में काम करने के लिए दाखिल हुआ। मारिसा वाकई नीचे बैठी रही और आते जाते लोगों को देखती रही। लोइस इतना खौफजदा हुआ कि वो फिसल गया जब वो इसके पास से गुजरा। मारिसा अब भी इसे देख रही थी। लोइस, तुम क्या कर रहे हो? क्या तुम किसी मुलाकात पर जा रहे हो? लोइस अपने कदम रोक कर रुका। मैंने तलाल के साथ गेम्स खेलने का इंतजाम किया है। गेमिंग? मारिसा मुस्कुराई। तुम एक लड़की से मिलने जा रहे हो, है ना? लोइस ने संजीदगी से जवाब दिया। मारिसा, वाकई में हम सिर्फ गेम खेलने जा रहे हैं। मारिसा ने अपना थोड़ी एक हाथ पर रखकर मुस्कुराकर सर हिला दिया। मैं समझ गई, तुम लोग मुहतात रहना। याद रखो, हिफाजत का ख्याल रखना, मजाक नहीं करना। लोइस ने दोबारा जोर दिया। मारिसा, हम वाकई सिर्फ गेम खेल रहे हैं। मारिसा ने अपना सर झुकाकर मुस्कुरा दिया। मैं जानती हूँ, मैं भी गेम के बारे में ही बात कर रही हूँ। तैयार रहना, दूसरों से मर मत जाना। लोइस के होंठ के किनारे लर्ज उठे। मैं पहले जा रहा हूँ। ऐसा लग रहा था जैसे हवा के झोंके इसके पैरों तले हैं, जैसे वो उड़ रहा हो। मारिसा कोई हैरान कुन बात कह दे। मारिसा सोफे पर बैठी और ऊपर की तरफ बोरियत से देखने लगी। फिर इसने अपनी घड़ी देखी। तकरीबन 11 बजे थे। क्या परवीन सारी रात जागती रही? इसी लम्हे हाउसकीपर लूसी ने इसे फलों का ट्रे दिया। मारिसा ने मौका पाकर पूछा, क्या आपकी मिस परवीन कल रात देर तक जागी? लूसी ने उलझन से सर हिलाया। नहीं, मिस परवीन का शेड्यूल बहुत सख्त है। हर रात 12 बजे, 10 बजे, ज्यादा देर नहीं, 12 बजे तक वो लाजमन सो जाएंगी। कल वो मास्टर हारिस और मिस शुमाइल के साथ 9 बजे सो गई थी। मारिसा, वो 9 बजे सो गई थी, फिर भी वो उठी क्यों नहीं? अभी तक क्यों सो रही है? इसने अंदाजा लगाया कि वो तकरीबन 14 घंटे सो चुकी होगी। उसने हैरत से लुइस की तरफ देखा। क्या वो बीमार है? शायद वो बीमार थी। लूसी नाखुश हुई। हमारी मिस परवीन बहुत सेहतमंद है। मिस मेहदी क्या कह रही थी? अगरचे वो काफी खूबसूरत और बावकार थी, फिर भी किसी और को बीमार होने की लानत क्यों दे रही थी? मारिसा ने एक लम्हे के लिए हिचकिचाहट महसूस की, लेकिन इसकी आवाज फिर भी बावकार और दिलकश थी। तो वो 14 घंटे सोई? क्या आप देखने नहीं जाएंगी? अगर वो कमरे में बेहोश हो गई तो क्या होगा? लूसी बेपरवाह नजर आई। सिर्फ 14 घंटे हुए हैं, जल्दी किस बात की है? मिस परवीन ने पिछले 2 दिनों में 50 घंटे से ज्यादा सोई थी, फिर भी वो तवानाई से भरपूर नहीं थी। लूसी ने सर हिलाया और मारिसा की तरफ देखा। मारिसा ऐसे लग रही थी जैसे उसने दुनिया कभी ना देखी हो। मारिसा बेजुबान रह गई। इसे लगा जैसे वो किसी फैंटेसी दुनिया में है। जब स्मिथ खानदान के सब लोग दोपहर के खाने के लिए नीचे आए, मोरिना ने शाइस्तगी से पुकारा, मिस मेहदी, खाने का वक्त हो गया है। मारिसा खड़ी हुई और लोगों से भरे मेज की तरफ देखकर उन्होंने पूछा, क्या आप मिस परवीन के आने का इंतजार नहीं करेंगी? मोरिना, ओह, वो शायद थोड़ी और सोना चाहती है। आप पहले खाना खाएं। मारिसा ने बेजुबान रह गई। उन्होंने उलझन में कहा, जरूरत नहीं, मैं किसी से दोपहर के खाने के लिए मिल रही हूँ, मैं जा रही हूँ। जब वो स्मिथ खानदान को छोड़कर गई, फिर भी उसे चक्कर आ रहे थे। जैसे ही मारिसा गई, ऊपर बिस्तर पर आखिरकार कुछ हरकत हुई। परवीन ने धुंधली आंखें खोली और अपना फोन निकाला। इसने देखा इसके फोन पर कुछ मिस्ड कॉल्स थी। वो सब फरशाद की तरफ से थी। इसने एक लम्हे के लिए हिचकिचाहट महसूस की, फिर इसे कॉल की। फरशाद ने जल्दी से फोन उठाया। मिस परवीन, हमारे डिपार्टमेंट ने इस वक्त के इंसानी ट्रायल की तहकीकात के लिए एक खसूसी टीम बनाई है। अब मैं आपको हमारी टीम की बैरूनी फोरेंसिक डॉक्टर के तौर पर मदऊ करना चाहता हूँ। क्या आप दिलचस्पी रखती हैं?
پروین نے ہاتھ پھیلایا اور جواب دینے والی تھی کہ انہیں دلچسپی نہیں کہ انہوں نے سنا فرشاد کہہ رہا تھا کہ کیا آپ نہیں جاننا چاہتی تھی کہ آپ کی والدہ کے ساتھ اصل میں ہوا کیا تھا؟ اس کے علاوہ میرے پاس آپ کے بارے میں بہت اہم معلومات ہیں، میں آپ کو مطلع کرنا چاہتا ہوں۔ آپ واقعی بہت خطرے میں ہیں۔ یہ الفاظ سن کر پروین کی آنکھیں تنگ ہو گئیں۔ اس نے اپنی والدہ کے الفاظ یاد کیے، تمہیں عام رہنا ہوگا ورنہ تمہاری زندگی خطرے میں ہوگی۔ وہ کس قسم کے خطرے میں ہو سکتی تھی؟ فرشاد نے کہا، ضرور، اگر آپ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتی ہیں تو میں آپ کو اس کیس کے کچھ راز بتاؤں گا۔ جب پروین نے یہ سنا تو اس نے اپنی بادامی آنکھوں کو نیچے کر لیا۔ پہلے مجھے بتائیں، ٹھیک ہے؟